हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 14 अप्रैल है और हम डॉन एडिटोरियल पढ़ने जा रहे हैं जिसका उन्वान है अप होल्डिंग द लॉ, मतलब कानून की बालादस्ती। ये एडिटोरियल असल में सानेहा भावलनगर के बारे में है। सानेहा भावलनगर से अब तो क्या बच्चा क्या बूढ़ा, क्या मर्द क्या औरत, क्या सोशल मीडिया वाले, क्या सोशल मीडिया के बगैर ज़िंदगी गुजारने वाले वाकिफ़ हो चुके हैं। इस ज़िमन में बहुत से अफसाने मार्केट में आ चुके हैं। शायद एक दो तराना भी आ जाए, लेकिन अफसोस कि मिन हाइसुल कौम आज भी हम स्या दौर में रह रहे हैं। हम कल भी तमाशबीन थे और आज भी तमाशबीन हैं। कल संजीदा थे न आज संजीदा हैं। सराइकी में कहावत है कि किसी ने कहा वो देखो कुत्ता कान लेके भाग गया, बस फिर क्या, सब के सब कुत्ते के पीछे दौड़ खड़े हुए, लेकिन कान किसी ने नहीं संभाला। न सिर्फ इस सानिया के बाद बल्कि हर सानिया के बाद हमारा रवैया कुत्ते के पीछे दौड़ने वालों सा होता है। किसी को पुलिस से ग्रज है तो वो पुलिस को डिग्रेड कर रहा या उसको डिग्रेड करने की कोशिश कर रहा है। किसी को फ़ौज से ग्रज है तो वो फ़ौज को डिग्रेड कर रहा है या उसको डिग्रेड करने की कोशिश कर रहा है। तो ये सब क्या है, यानी मजाक। क्यों मिन हाइसुल कौम मजाक। ये बात तो अय्या है कि जब दो इदारों के माबैन झगड़ा हुआ तो दोनों में से कोई एक तो कसूरवार होगा। याद आया कि ताली एक हाथ से नहीं बजती, इसलिए दोनों की तरफ से गलती हुई, मगर किसी की कम किसी की ज़्यादा। असल बात यह है कि पूरी कौम इस वाक़ये की तहकीक का मुतालबा करती। जो भी ज़िम्मेदार होता उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाता, खा वो फ़ौज वाला होता या फिर पुलिस वाला। अब हम एडिटोरियल पढ़ते हैं। अप होल्डिंग द लॉ। अप होल्ड का मतलब होता है मेंटेन रखना, बरकरार रखना या बुलंद रखना। अप होल्डिंग द लॉ, कानून की बालादस्ती। द recent discord in Bhavalnagar offers a chance to reflect on the sanctity of the law. हालिया झगड़ा, discord means conflict, झगड़ा। हालिया झगड़ा भावलनगर में offers a chance, एक मौका देता है, to reflect on, कि गौर किया जाए, सोचा जाए, the sanctity of the law, कानून के तकद्दुस पर, and its enforcement across all ranks of our security apparatus. सिक्योरिटी अपरेटस एक मखसूस टर्म है और ये हिफाजती इदारा लेना चाहिए इससे मुराद। तो और इन्फोर्समेंट नाफिज करने वाले, यानी हमारे सिक्योरिटी अदारों के तमाम रैंक्स पर जो नाफिज करने वाले हैं उनको भी सोचने का मौका देता है। The episode reflects the importance of following established legal protocols. जो ये एपिसोड है, ये जो किस्त है, established legal protocols यानी कायम शुदा जो लीगल कानूनी प्रोटोकॉल्स हैं उनकी अहमियत की अक्कासी करती है, और एंड द consequences when these are bypassed, और जब इन्हें नज़रअंदाज किया जाता है तो उसके जो नताइज आते हैं उनकी भी अक्कासी करती है। The series of events began on April 7. वाक़यात जो है ना 11 अप्रैल को शुरू होते, when police reportedly raided a serving army officer's house. जब पुलिस रिपोर्टडली मुबैना तौर पर, रेड का मतलब होता है कि जब पुलिस किसी जगह या शख्स को मिलने के लिए जाती है या गिरफ्तार करने के लिए जाती है, इसको रेड कहते हैं। रेडेड अ सर्विंग आर्मी ऑफिसर्स, एक हाजिर सर्विस आर्मी ऑफिसर के घर ये रेड करने जाती है। ओवर एलिगेशंस, इन चार्जेस के साथ, यानी इन इल्ज़ाम के साथ कि हिज ब्रदर वाज इन पोसेशन ऑफ एन अनलाइसेंस्ड वेपन, कि उसके भाई जो है वो एक गैर लाइसेंस वाला असला रखता था। थिंग्स सून एस्केलेटेड टू अ कन्फ्रंटेशन, मामला जो है वो जल्द एक लड़ाई की शक्ल इख्तियार कर लेता है। एक्सक्लेट का मतलब होता है बढ़ना, कन्फ्रंटेशंस मीन बैटल और फाइट, कन्फ्लिक्ट। तो मामलात जो है ना वो जल्द एक झगड़ा की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। दैट कैप्चर्ड सिग्निफिकेंट अटेंशन ऑन सोशल मीडिया, जो कि सोशल मीडिया के ऊपर एक खातिर खा तवज्जो हासिल करता है।
with several videos of the alleged incident going on viral. بہت سارے ویڈیوز جو ہے نا alleged incidents جن میں یہ ویڈیوز کے نام کی گئی ہیں alleged ہیں یعنی کہ اصرار ہے کہ یہ اسی واقعے کی ویڈیوز ہیں going viral ہونے لگتی ہیں. The situation was exacerbated. معاملہ مزید خراب ہو جاتا ہے. exacerbate کا مطلب ہوتا ہے worsen اور aggravate اور worsen مطلب مزید خراب ہو جانا، کسی بیماری یا مسئلے کا مزید بڑھ جانا. تو صورتحال مزید خراب ہو جاتی ہے by actions that reportedly deviated from standard operating procedures. کہ وہ کام رپورٹلی مبینہ طور پر منحرف ہو گئے معیاری قانونی یعنی طریقہ کار سے، انکلوڈنگ ایلیگیشنز آف ایلیگل ڈیٹینشن جس میں غیر قانونی گرفتاری کے الزام بھی شامل ہے، اور وائلنٹ کانفرنٹیشنز اور حملاتی یعنی لڑائی بٹوین بوتھ سائڈ دونوں طرف سے. The events highlight gaps in adherence to the law. واقعات جو ہے نا روشنی ڈالتے ہیں گیپس پر جو خلا ہے in adherence to the law قانون سے وفاداری کا and their grave repercussions اور اس کے خوفناک نتائج کا. No individual کوئی فرد irrespective of their position اپنی حیثیت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے یا affiliation within the security forces میں اس کی جو بھی affiliation ہو is above the law کہ وہ قانون سے بالا تر نہیں. Our legal frameworks are designed to protect the rights of all citizens. ہمارے جو قانونی فریم ورکس ہیں یہ شہریوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے بنائے جاتے ہیں. Strict adherence to the law must be the guidance principle. Strict adherence to the law یعنی سختی سے قانون کی وفاداری یہ بنیادی اصول ہے that dictates all actions of not just our lawmen کہ وہ تمام اعمال کو جو ہے نا ڈکٹیٹ کرتا ہے نہ کہ قانون دانوں کو but all institution بلکہ تمام اداروں کو. In this instance اس مثال میں had the law been meticulously followed from the start اگر ہیڈ یہاں پہ اسٹارٹ میں دیا گیا ہے تو یہ کنڈیشنل ہو گیا. اگر قانون کو شروع سے ہی تھارولی فالو کیا جاتا لاگو کیا جاتا the fall out could have been avoided یعنی جھگڑے سے بچا جا سکتا تھا. It is encouraging to see that both the police and army leadership دونوں پولیس اور آرمی کی قیادت are committed ہیں کہ to holding a transparent investigation into the matter کہ معاملے کی ایک شفاف تحقیق ہو. یہ دیکھ کر حوصلہ افزا بات ہے. This willingness to hold accountable those within their respective ranks is a positive step. یہ خواہش کہ ان کا احتساب ہوگا ان کے رینکس کو ریسپیکٹو میں کے لحاظ سے ایک مثبت قدم ہے. Towards enforcing the rule of law یعنی قانون کے اصول کے نفاذ کی خاطر. It is critical that these investigations be conducted impartially. کریٹیکل بات یہ ہے کہ ان تحقیقات کو غیر جانبدار ہونا چاہیے and their findings made public اور ان کی تحقیقات عوام کے سامنے آنی چاہیے. Such transparency will not only serve justice اس طرح کی شفافیت سے نہ صرف قانون نافذ ہوگا but also restore public trust in this institution ان اداروں کے اندر عوام کا اعتماد بھی بحال ہوگا. Moreover اس کے علاوہ this incident underscores the necessity for unity کہ یہ واقعہ جو ہے اتحاد کی لازمیت کا یا ضروری ہونے کی اہمیت کو بھی اہمیت دیتا ہے and اور کوآپریشن among our security forces ہماری جو سیکورٹی فورسز کے درمیان ہیں ان کے درمیان باہمی تعاون کو بھی اہمیت دیتا ہے. The strength of a nation's security framework lies not just
and its individual components. یعنی ایک قوم کے جو سیکورٹی فریم ورک کی جو طاقت ہے وہ نہ صرف اس کے انفرادی اجزاء میں ہے بٹ ان دیئر ابیلٹی ٹو آپریٹ کوہیسولی، بلکہ ان کی صلاحیت ہے کسی کام کو مجموعی طور پر کرنے کی. اٹ از اسینشیل ٹو پرائرٹائز انہانس ٹریننگ ان لیگل پروٹوکولز. تو یہ لازم ہے کہ لیگل پروٹوکولز میں ان کو ایک مزید ٹریننگ دینی چاہیے، مزید ٹریننگ کو ترجیح دی جائے. اینڈ بولسٹر کوآپریشن بٹوین ایجنسیز، اور ان کے درمیان باہمی کوآپریشن کے جو ہے نا وہ کو بڑھایا جائے. ایڈیشنلی مزید اسٹیبلشنگ کلیئر اینڈ کنسسٹنٹ چینلز فار، کہ ان کے لیے جو واضح اور کنسسٹنٹ مستمل چینلز جو ہے نا فار کمیونیکیشن امنگ دا ملٹیپل سیکورٹی باڈیز از وائٹل. یعنی ان کے اندر جو ہے رابطے کے جو چینل ہیں یا طریقہ کار ہے وہ ملٹیپل سیکورٹی میں ایک وائٹل کی حیثیت رکھتا ہے. الٹیمیٹلی آخر کار دس انفارچونیٹ ایپیسوڈ مسٹ ری انفورس دا فیکٹ، یعنی اس حقیقت کو اہمیت دیتی ہے یہ واقعہ جو ہے دیٹ کہ وائلنس سروز نو ون، کہ جو حملہ ہے یا وائلنس تشدد جو ہے نا یہ سروز نو ون، کوئی خدمت نہیں ہے لسٹ آف آل دا پبلک، ایون کے تمام عوام کی. ہوم بوتھ پارٹیز آر سورن ٹو سرو، کہ جس کے لیے دونوں پارٹیز جو ہے نا سورن ٹو سرو کے حلف اٹھاتی ہیں خدمت کرنے کا. ریکگنائزنگ دس فیکٹ از وائٹل، اس یعنی حیات کو جاننا ایک حقیقت ہے. ناٹ اونلی فار دا انٹیگریٹی آف آور سیکورٹی فورسز، نہ صرف ہمارے سیکورٹی فورسز کی انٹیگریٹی پہچان یا عزت کی خاطر بٹ آلسو فار دی پریزرویشن آف our civil liberties and society، معاشرے میں سول آزادی کے تحفظ کی خاطر.